बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ। आज हम अपने प्रोग्राम में खुसूसी तौर पर पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से बात करेंगे और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि बैनुल-अक़वामी सतह पर कुछ नए इत्तिहाद यानी अलायंसेस बन रहे हैं, कुछ पुराने इत्तिहाद पहले ही से मौजूद हैं। इस खित्ते के हवाले से, रीजन के हवाले से भी बहुत से जो अलायंसेस हैं वो मौजूद हैं। ब्रिक्स जो है वो उभरती हुई मईशतों का एक बड़ा बैनुल-अक़वामी फोरम है। उसका बड़ा एक अहम किरदार है। हालिया जो कॉन्फ्रेंस हुई है जनूबी अफ्रीका में, जोहान्सबर्ग में जो कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें कई और ममालिक को भी इस फोरम में दावत दी गई है कि वो इसका हिस्सा बन जाएं। इसके साथ साथ हम देखते रहे हैं कि ज़ाहिर है इस फोरम में चीन शामिल है, रूस शामिल है, इंडिया है, ब्राज़ील है। चीन जो है वो पाकिस्तान के हवाले से भी बहरहाल एक ख्वाहिश तो रखता है कि वो इस फोरम का हिस्सा बने। लेकिन सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि ब्रिक्स का फोरम जो एक ज़ाहिर है एक अरसे से मौजूद है, इसका क़याम हुआ है, क्या इसने अपना किरदार अदा किया है आलमी सतह पर? जो डिस्प्यूट्स हैं, जो मामलात हैं मुख्तलिफ़ मुल्कों के, और फिर जो ब्रिक्स के हवाले से कहा जाता है कि इक़्तिसादी ताउन, बाहमी तिजारत और बाहमी मुफाहमत के लिए काम करना है, तो उसमें किस हद तक कामयाबी हुई है? और फिर मौजूदा जो हालात हैं कि जिसमें हम देख रहे हैं कि रूस और यूक्रेन का एक बहुत बड़ा तनाज़ा चल रहा है, और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अक्सर अमेरिका ब्राज़ील के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार रहता है, उसके ताल्लुकात उसके साथ भी कुछ बेहतर नहीं हैं। तो आने वाले दिनों में इसका क्या किरदार होगा, ख़ित्ते में इसका क्या किरदार होगा, और जो नए ममालिक को जो दावत दी गई है जिसमें सऊदी अरब, ईरान, मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे ममालिक शामिल हैं, वो अगर ब्रिक्स का हिस्सा बनते हैं तो इससे ख़ित्ते पर क्या असरात मुरत्तब होंगे? और फिर एक बड़ी तस्वीर कि अगर पाकिस्तान भी कहीं किसी वक्त किसी मौके पर इसका हिस्सा बनता है तो आगे चलकर बहुत से और मामलात जो इक़्तिसादी मामलात के अलावा जो ख़ित्ते के अंदर तनाज़ात हैं, जैसे कि आप मसला कश्मीर ले लें, उस पर क्या असर पड़ सकता है, फ़लस्तीन के मामले पर क्या असरात हो सकते हैं, इन तमाम मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू। और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में सीनियर तज्ज़ियाकार और साबिक़ सफ़ीर जनाब नजमुस साकिब। नजमुस साकिब साहब, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अल अरबिया के एडिटर न्यूज़ जनाब मंसूर जाफ़र। बहुत शुक्रिया मंसूर जाफ़र साहब, आपने हमें ज्वाइन किया इस गुफ्तगू में। सबसे पहले नजमुस साकिब साहब, आप फरमाइएगा कि ब्रिक्स अपने क़याम से आज तक अपने कुछ मकासद हासिल करने में कामयाब रहा है? ये एक ऐसा अलायंस है उभरती मईशतों का। देखिए, तकरीबन 14 बरस हो गए ब्रिक्स को बने हुए। ये पहले ब्रिक था, फिर ये एस लगा इसके साथ साउथ अफ्रीका का, और अभी 6 ममालिक और जो हैं इसमें हुए हैं। आपने जो सवाल किया है उसके लिए तो मुझे कम से कम आप 2.5 घंटे दीजिए ताकि मैं आपको तफसील से बताऊं। ये पहले सवाल मैंने इसीलिए आपसे किया है कि चूंकि आप जोहान्सबर्ग में सर्व कर चुके हैं, मैंने ब्रिक्स में आपने काम किया है। ब्रिक्स की कंट्रीज में जावेद साहब, ना सिर्फ मैं वहां पे सफीर रहा हूं बल्कि मैंने ब्रिक्स के साथ डायरेक्टली डील भी किया है। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। उसमें ब्रिक्स का जो है वो एक जो गलत फहमी है वो ये है कि ये देखिए, ये लोग जो हैं ये सारे ममालिक इकट्ठे हो गए, ये कोई अमेरिका के खिलाफ कोई इत्तेहाद हो रहा है। सबसे पहली बात ये है कि ब्रिक्स जो है ना वो नेटो है, ना वो वार्सा पैक्ट है, ना ही वो यूरोपियन यूनियन है। ये एक लूज सी, ये समझिए कि लूज सी अरेंजमेंट है जिसमें कुछ मुल्कों ने ख़ास तौर पे जो इसके मेन ममालिक हैं, जो मेन आपके मुल्क हैं, जिसमें रूस है और चीन है, ये इन दोनों का यूँ समझिए कि मेन फोकस फलक्रम में ये दो मौजूद हैं। इंडिया आता है बीच में, और उसके बाद जो है वो साउथ अफ्रीका, और अब हम देख रहे हैं कि इजिप्ट है उसमें, और इथियोपिया भी बीच में आ गया, ईरान और सऊदी अरेबिया भी बीच में आ गया। अब यह कि क्या अब तक अचीव किया है। जब ये बनी थी ब्रिक्स तो उस वक्त बड़ा हल्ला गुल्ला हुआ था, मुझे अच्छी तरह याद है, मेरे ख्याल 2009 की बात है ये, कि उसमें ये था कि ले जी अब जो है ना, इन्होंने कहा है कि IMF जो है, जो अमेरिका ड्रिवन है, उसके मुकाबले में हम कोई एक इदारा ऐसा कायम करेंगे। ये जो वर्ल्ड बैंक है इसके मुकाबले में हम अपना करेंगे, और हमारी अपनी करेंसी होगी, और हमारे अपना ट्रेड होगा, और हमारे टैरिफ्स वगैरह जो हैं वो इस तरह से होंगे। लेकिन ये कुछ 6 महीने के बाद जब इसकी इम्प्लीमेंटेशन की जावेद बात शुरू हुई तो उसमें हमने देखा कि बायलैटरल जो दो तरफा ताल्लुकात हैं ममालिक के,
وہ آڑے آئے اور اس میں پھر یہ کہ جو کارکردگی ہوتی ہے وہ آپ کی متاثر ہونی شروع ہو گئی. اور آج جب کہ 14 برس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تو برکس نے وہ ابھی تک بڑے کاموں میں سے جو تھا ایک بینک انہوں نے بنا لیا, لیکن کیا آئی ایم ایف کے مقابلے میں یا ورلڈ بینک کے مقابلے میں یا کوئی ایسی چیز انہوں نے قائم کی؟ بالکل نہیں کی. کیا کوئی کرنسی ایسی کامن کرنسی آ گئی؟ ابھی تک تو نہیں آئی, باتیں ہو رہی ہیں. جو جاننے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ برکس جو ہے اس کا جو تاثر ہے کہ جی امریکہ اینٹی امریکہ ہے. آپ نے ابھی برازیل کی بات کی, ان میں سے 2-3 ممالک کو فٹافٹ لے لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ برازیل میں جب بولسونارو تھے, اب تو لولا ڈی سلوا آئے ہیں جو آپ نئے پریزیڈنٹ, تو بولسونارو تو کہتے تھے کہ جی میں ڈونلڈ ٹرمپ کا مقلد ہوں, میں ان کو اپنے والد صاحب کا سمجھتے تھے. تو جتنی دیر تک وہ یعنی بولسونارو رہے, برازیل نے ہر وہ کام کیا جو کہ امریکہ چاہتا ہے. امریکہ بالکل ساتھ ہے, تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ برازیل امریکہ کے خلاف جائے گا. اسی طرح دیکھ لیجئے سعودی عربیہ اور یہ جو ایران بیچ میں آئے ہیں, ان دونوں کے آپس کے تعلقات حالیہ نہیں, حال میں تو ان کے سفارتی تعلقات ہو رہے ہیں, لیکن ان کی جو ٹسل ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ کو غور سے دیکھنا پڑے گا. بنیادی بات یہ ہے کہ معاشی طور پہ یہ ایک گروپ اپنے آپ کو ایز اے گروپ پیش کرنا چاہتا ہے جس میں پولیٹیکل یعنی سیاسی اور سفارتی باتیں ہوں گی. اس وقت کی آخری بات, پچھلی ڈیکلریشن جب پچھلی ہوتی ہے ان کی, اس پہ وہ کہتے ہیں, مثلا 2 مثالیں اس میں سے دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں جی کہ ٹیررزم جو افغانستان سے آتا ہے اور وہ ایکسپورٹ ہوتا ہے اور وہ ہر طرف پھیل رہا ہے, خاص طور پہ ایڈجسٹنٹ کنٹریز میں, اس کے بارے میں برکس جو ہے نا وہ ABC اقدام لے گا. سال گزر گیا ہے, ابھی تک کوئی اقدام لیا نہیں گیا. اچھا, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس کو جو ملٹی لیٹرل ہوتے ہیں نا آرگنائزیشنز, اس کے پیچھے جب تک سینکشن نہ ہو, یعنی آپ نے ایک یعنی جس طرح OIC کا ہوتا ہے, ایک آیا آپ نے یعنی کر دیا کہ جی یہ یعنی کشمیر پہ ہم نے ایک ریزولوشن دے دیا, بابا اس کے بعد کچھ سٹیپس بھی تو لینے ہیں نا. جس طرح پاکستان نے اسلام آباد میں افغانستان کے اوپر OIC کا باقاعدہ ایک آپ نے اس پہ 2-3 پروگرام کیے. اچھا, اس کے بعد کیا ہوا؟ تو اس میں یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ پھر 2 طرفہ تعلقات بیچ میں آ جاتے ہیں, جس کی وجہ سے کوئی بھی ملٹی لیٹرل فورم, اور آخری اس میں یہ ہے کہ یہ ابھی اس کے خد و خال بن رہے ہیں. میں پھر سے کہوں گا, پہلے BRIC تھا, پھر ساؤتھ افریقہ آیا, اب 6 اور آئے ہیں. تقریباً 20 کے قریب ممالک کیو میں کھڑے ہیں ٹوکن لے کے, وہ بھی آنا چاہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں کم از کم 5-6 سال اور ان کی ڈیکلریشنز دیکھنی پڑیں گی, کیونکہ مکمل طور پہ اس کے خد و خال ابھی تک پورے نہیں ہوئے. ٹھیک ہو گیا. منصور جعفر صاحب, آپ بتائیے یہ جو ظاہر ہے سعودی عرب, ایران, متحدہ عرب امارات, یہ برکس میں جاتا ہے تو یعنی مڈل ایسٹ ایک طرح سے, کیا مطلب ہوگا اس کا؟ کیا فوائد ہو سکتے ہیں اور کیا مقاصد ہو سکتے ہیں, اور یہ کتنی اہم پیش رفت ہوگی خطے کے حوالے سے؟ بہت شکریہ جی. جیسا کہ سفیر صاحب نے اشارہ کیا کہ یہ ایک بڑا لوز سا ارینجمنٹ ہے, اور خاص طور پہ اس کا جو ڈرائیونگ فورس ہے وہ معیشت ہے یا اقتصادیات ہیں. تو آپ کو یاد ہوگا کہ جو ایجنڈا بنیادی طور پہ برکس نے اپنے لیے سیٹ کیا, خاص طور پہ اس لیٹسٹ سمٹ کے لیے, اس میں ایک بات بڑی شد و مد سے کہی جاتی رہی کہ ہم جو ڈی ڈالرائزیشن کی پالیسی ہے, یعنی جو مختلف ملکوں کی معیشت جو ہے اس کا ڈالر پر انحصار, خاص طور پہ امریکی کرنسی پر انحصار جو ہے وہ کم کیا جائے گا, کیونکہ امریکہ اپنے اس جو اقتصادی برتری ہے اور خاص طور پہ اپنے ڈالر کی جو پاور ہے اس کو ایک لحاظ سے مس یوز کر رہا ہے, اور مختلف ممالک کو ایک لحاظ سے تھوڑا سا کنٹین کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور خاص طور پہ یوکرین اور روس کے تنازع کے بعد یہ جو معاملہ ہے یہ زیادہ ابھر کے سامنے آیا, کیونکہ امریکہ نے یوکرین پر حملے کے بعد جو ہے روس پر بہت کڑی پابندیاں عائد کی. تقریباً $300 ارب جو روس کے وہ منجمد کر دیے گئے, اور اسی طریقے سے روس کو امریکہ کا جو ایک بینکنگ سسٹم ہے, سوئفٹ سسٹم جو ہے, اس سے اس کو نکال دیا گیا, جس کے باعث روس ایک لحاظ سے بہت زیادہ معاشی جکڑ بندیوں کا شکار ہو گیا. اور اس کے بعد سے یہ آئیڈیا جو ہے خاص طور پہ برکس کے جو ممبر ممالک ہیں ان کے درمیان میں یہ فروغ پایا,
اور جن ممالک کی طرف ابھی حال ہی میں آپ نے اشارہ کیا خاص طور پہ اس میں ایجپٹ شامل ہے اور سعودی عرب شامل ہے, UAE شامل ہے, ایران شامل ہے. ایران یقیناً امریکی پابندیوں کے حوالے سے ہمارے پاس ایک رول ماڈل کہا جا سکتا ہے. ایک عرصے سے امریکی پابندیاں جو ہیں وہ ایران پر عائد ہیں اور اس کی وجہ سے ایران جو ہے وہ اس نے منجمد اثاثے جو ہیں اور اسی طریقے سے جو بینکنگ سسٹم ہے اس سے بھی ڈیٹیچ ہے. اور اس وجہ سے میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ ایک, اور اسی طریقے سے جو برکس نے اپنے ایجنڈے میں ایک نمایاں چیز رکھی تھی کہ ہم ایک اپنی مشترکہ کرنسی جو ہے اس کو فارمولیٹ کریں گے, اگرچہ زمینی طور پہ اس ضمن میں ابھی کوئی قابل قدر پیش رفت دیکھنے میں نہیں آئی, کیونکہ یہ بہت ہی ایک کمپلیکس میکنزم ہے اور اس کی ڈائنامکس جو ہیں وہ بہت ہی کمپلیکس ہیں. تو ایک کرنسی کے حوالے سے تو اتفاق رائے یقیناً نہیں ہوا. جن ممالک کو ابھی حال ہی میں شامل کیا گیا ہے یا کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اس میں UAE اور یہ خلیجی ممالک خاص طور پہ شامل ہے, سعودی عرب, یہاں پہ بھی ایک مشترکہ کرنسی کے حوالے سے UAE کی حکومت خاص طور پہ سرگردہ رہی ہے خلیج کے اندر ایک مشترکہ کرنسی لانے کے حوالے سے. لیکن اپنی اس تمام تر اقتصادی طاقت اور پوزیشن کے باوجود UAE یا خلیجی ممالک جو ہیں وہ بھی ایک مشترکہ کرنسی کے حوالے سے کوئی قابل قدر جو ہے وہ پیش رفت نہیں کر سکے, کیونکہ اس وقت امریکی معیشت کو, دنیا کی معیشت کو امریکی ڈالر نے جکڑ رکھا ہے. تقریباً دنیا کی 80% تجارت جو ہے وہ ڈالر کے اندر ہو رہی ہے اور تقریباً 58% جو دنیا کے جو ریزروز ہیں, فورن ریزروز ہیں, وہ اس وقت ڈالر کی شکل میں محفوظ ہیں. تو لہٰذا ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں فار فیچ یعنی فار کرائی کہہ سکتے ہیں برکس کے اینڈ پہ کہ وہ جو ڈی ڈالرائزیشن کی پالیسی اور اس حوالے سے جو باہمی تال میل, پھر اسی طریقے سے جو مختلف ممالک ہیں برکس کے اندر شامل, خاص طور پہ اس میں اگر ہم پاکستان کے ریفرنس سے دیکھیں تو انڈیا کا ایک اپنا ایجنڈا ہے اور اس برکس سمٹ کو میں سمجھتا ہوں انڈیا نے بہت ہی بہتر انداز میں اپنے آپ کو شو کیس کرنے کے لیے استعمال کیا ہے. اینڈ برکس کے سیشن کے دوران ہی ان کا چاند پر اترنا اور ایک ایسے مقام پر اترنا جہاں آج تک اس سے پہلے کوئی نہیں اتر سکا, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت انڈیا کی اس پوزیشن کو بہت زیادہ بڑھوتری ملی ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی, اور اپنی جو معاشی مائٹ ہے اس کو بھی انڈیا مختلف حوالوں سے جو ہے وہ وہاں پہ یقین سمٹ میں یا اس کانفرنس میں وہ ہیمر کرتا رہا ہے. اور سائیڈ لائنز پہ اس نوعیت کی خبریں آتی رہی ہیں کہ جس میں اس طرح کی گفتگو اور اس طرح کے معاملات سننے کو ملے کہ جس میں انڈیا نے ایک لحاظ سے اس پورے اجلاس کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی, لیکن وہاں پہ کوئی چین جیسا ان کا ایک رائیول موجود تھا, تو لہٰذا انڈیا کا یہ خواب اور شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا. اور اسی وجہ سے اس جو فورم ہے اس کی اوپننگ, اس کی ایکسٹینشن کے حوالے سے جو بات انڈور تھی وہ پبلک کی گئی, اور اسی تناظر میں سعودی عرب نے بھی ابھی تک جو ہے وہ اس پیشکش کو قبول نہیں کیا ہے, وہ بھی بہت محتاط طریقے سے اس کا جواب دے رہا ہے. جس طریقے سے پاکستان کے دفتر خارجہ نے اس معاملے پہ بہت ہی محتاط رد عمل شو کیا ہے. اس نوعیت کی خبریں پھیلائی گئیں کہ جیسے پاکستان نے اس فورم میں یا اس الائنس میں شرکت کے حوالے سے کوئی باقاعدہ درخواست کی ہے جسے خدا نخواستہ قبول نہیں کیا گیا. ماضی میں یقیناً پچھلے سال سمٹ میں پچھلے سال جون میں جو اس کا ورچوئل اجلاس ہوا تھا اس میں انڈیا نے پوری کوشش کی کہ پاکستان کو اس اجلاس میں شرکت کے حوالے سے جو ہے وہ دعوت نہ دی جائے, اور کسی حد تک وہ اس میں کامیاب بھی رہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس فورم کی جو ڈائنامکس ہیں, خاص طور پہ جو پولیٹیکل اور اقتصادی کنفرنٹیشن ملکوں کے درمیان جو پائی جاتی ہے, میں سمجھتا ہوں وہ بجائے خود ایک بہت بڑا چیلنج ہے, اور اس چیلنج کو دور کیے بغیر برکس جو ہے وہ اپنے مقاصد جو ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہوگا. اور جس طریقے سے سفیر محترم نے ابتدا میں بات کی کہ یہ فورم جو ہے یہ مشاورتی فورم تو ہو سکتا ہے, گفتگو کا فورم ہو سکتا ہے, لیکن اس کے پاس اپنے جو فیصلے ہیں اس کے لیے کوئی قوت نافذہ نہیں ہے. بیان ہی جس طریقے سے OIC کا فورم ہے, یا اگر ہم لارجر سکیل پہ بات کرتے ہیں تو یونائٹڈ نیشنز کے بہت سارے ایسے مینڈیٹ, ایسی قراردادیں آج بھی وہ ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. اس میں سر فہرست کشمیر کے حوالے سے جو ایک انفنش ایجنڈا جو ہے یا جو قراردادیں ہیں پلیبیسائٹ کے حوالے سے اس پر عمل نہیں ہو سکا. اسی طریقے سے فلسطین کا مسئلہ ہے, اس پر بڑے شد و مد سے مختلف اوقات میں بات بھی ہوتی ہے, اسرائیل کی مذمت بھی ہوتی ہے, لیکن فلسطینیوں کو
اپنی جو ایک آزاد خود مختار فلسطینی ریاست کے حوالے سے جو بین الاقوامی فورم کی کمٹمنٹ ہے اسے پورا نہیں کیا جا سکتا. اس کی بنیادی وجہ یہی بیان کی جاتی ہے کہ ان کے پاس مینڈیٹ یعنی اس اپنے فیصلے کو ان قراردادوں پر عمل درآمد کے لیے کوئی مینڈیٹ موجود نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ دور یہ جو فی زمانہ اقتصادی معاملات پہ اور خاص طور پہ ایک جو دنیا کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے یہ یونیپولر ورلڈ میں اپنے آپ کو رسوخ میں بہت زیادہ لانے کے لیے جو امریکہ کی جو کوششیں ہیں یہ کم از کم اس کے حوالے سے یعنی یہ جو فورم ہے اس حوالے سے اثر رسوخ کی آپ بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے میں آتا ہوں آپ کی طرف دوبارہ بھی منصور جعفر صاحب. یہ میں آتا ہوں سوال کی طرف لیکن ہمیں اس گفتگو میں جوائن کر رہے ہیں آئی آر ایکسپرٹ جناب ڈاکٹر باقر ملک صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں اس گفتگو میں. گفتگو کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. نجم ثاقب صاحب یہ جو وہی بات کہ جو ممالک اس میں شامل ہیں ان کے اپنے تنازعات بھی اس کی راہ میں بہت بڑے رکاوٹ ہیں یعنی بھارت اور چین کا جو معاملہ ہے. دوسرا بہرحال پاکستان نے اس کی وضاحت تو پاکستان نے کر دی وزارت خارجہ نے کہ ہم نے کوئی باقاعدہ ایسی کوئی درخواست نہیں دی لیکن چین کی تو خواہش ہوگی یقیناً کہ وہ پاکستان جو ہے اس کا حصہ بنے. اس سے پہلے کہ آپ کے اس بڑے اچھے سوال کا جواب دینے کی کوشش کروں میں یہ 2-3 باتوں کی وضاحت. پہلی وضاحت یہ ہے کہ جس طرح شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن ہے اس میں پاکستان اور انڈیا دونوں ایک ہی دن شامل ہوئے تھے. آپ کو بھی پتہ ہے ہم سب کو پتہ ہے. یونائٹڈ نیشنز میں بھی انڈیا بھی ہے پاکستان بھی ہے. اسی طرح سے اگر ہم دیکھیں تو کئی اور جگہ جس طرح سارک بنائی تھی اس میں انڈیا بھی تھا پاکستان بھی تھا. تو یہ کہنا کہ جی انڈیا جو ہے وہ نہیں چاہتا پاکستان کو کہ وہ پاکستان کے لیے آئے کسی حد تک درست ہے لیکن یہ سارے کا سارا سچ نہیں ہوتا جاوید. اس میں اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ 3 لیول پہ یعنی دیکھی جاتی ہیں. جو ملٹی لیٹرل آپ کا ہوتا ہے نا جو یعنی ملٹی لیٹرل کو کیا کہیں گے جو بین الاقوامی یا آپ وہ جو کثیر جہتی یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ. تو جو کثیر جہتی اس طرح کے پلیٹ فارم ہوتے ہیں سب سے پہلے اس میں آتا ہے آپ کا عسکری اینگل. مثال کے طور پہ نیٹو آپ کے پاس ہے. دوسرا آپ کا آتا ہے جس پہ آپ کا پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک ہوتا ہے جس میں آپ کی ای یو آتی ہے یورپین یونین ہے. اس میں ادھر ہمارے ایشیا میں آسیان ہے جو باقاعدہ طور پہ ایک سٹینڈ لیتی ہے اور اس کے بعد اس پہ ٹک جاتی ہے جم جاتی ہے. تیسری چیز آتی ہے جو کہ جس کو ہم ڈپلومیسی کہتے ہیں سفارتکاری. اس میں آپٹکس بڑے ضروری ہوتے ہیں اور اس آپٹکس کی وجہ سے آپ بتاتے ہیں کہ ہمارا جو ٹلٹ ہے ہمارا جو جھکاؤ ہے وہ کس طرف ہے. جس طرح بندونگ کانفرنس ہوتی ہے اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک وہ جو نان الائنڈ موومنٹ شروع ہو جاتی ہے. اب اس میں اکثر ممالک وہ تھے جو امریکہ کے خرچے پہ چل رہے تھے جو یورپ کے یعنی مرہون منت تھے لیکن وہ تھے. تو اس میں جب آپٹکس کی بات آتی ہے تو اس میں جس طرح پاکستان کی بات ہے پاکستان کو بالکل جانا چاہیے کیوں نہیں جانا چاہیے. لیکن یہ بات سراسر غلط ہے کہ پاکستان نے اپلیکیشن دی اور انڈیا نے یہ کر دیا وہ کر دیا. انڈیا ایک چھوٹا سا ممبر ہے اس میں اور اس میں بڑے بڑے چائنا وہاں موجود ہے. تو اگر ہم یہ کہیں کہ جی برکس میں انڈیا ہے تو برکس میں چائنا بھی موجود ہے. لہٰذا اور فارن آفس کی جو سپوکس پرسن ہے 2-3 دن پہلے انہوں نے بڑی وضاحت سے بتایا ہے محتاط لہجہ تھا لیکن کلیریفائی کیا ہے کہ ہم نے نمبر 1 ہم نے اپلیکیشن نہیں دی. جو اپلیکیشن دی نہیں تو پھر اس کی تردید یا اس کی نفی ہونا کو تو سوال پیدا نہیں ہوتا. دوسری بات انہوں نے کی جس سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ جب بھی آپ نے کسی اس طرح کے فورم کو جوائن کرنا ہوتا ہے تو آپ اس کے پروز اینڈ کونز دیکھتے ہیں. آپ اس کو دیکھتے ہیں ہمیں ایڈوانٹیج پاکستان کو بحیثیت ایک ریاست کے ایک مملکت کے کیا فائدہ ہوگا اور کیا نقصان. اور مجھے یہ ایسا لگتا ہے ان کے اس یعنی پریس ریلیز سے لگا تھا کہ ابھی ہم نے اس پہ پوری طرح سے احاطہ نہیں کیا کہ کیا پاکستان کو برکس کا حصہ بننا چاہیے کہ نہیں کیا ہمیں اس کے لیے اپلائی کرنا چاہیے کہ نہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ ان 6 ممالک خاص طور پہ سعودی عربیہ اور یو اے ای اس وقت کی آخری بات کہ یہ جو 2 ممالک ہیں ان کا تناظر ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے برکس کے لیے. وہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو. پچھلے اگر آپ 6-7 سال سے اور خاص طور سے جب سے افغانستان سے نیٹو اور امریکہ گیا ہے تو یو اے ای اور سعودی عربیہ کو لگا ہے کہ ان کے اوپر جو سیکیورٹی کی چھتری تھی نا وہ چلی گئی ہے. اب وہ ہمسائے میں تھا نا کہ اگر خدا نخواستہ کوئی
प्रॉब्लम होती है सऊदी अरेबिया को, तो सिक्योरिटी के लिए अमेरिका मौजूद है। तो अमेरिका इंटरेस्ट मिडिल ईस्ट से निकलना, तो इन दोनों ममालिक ने अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी बताने की कोशिश की है और उसमें कई चीजें की है। मिसाल के तौर पे यूएई ने इजराइल को तस्लीम कर लिया। यूएई जैसा मुल्क कह रहा है कि जी कॉप जो होगी क्लाइमेट चेंज की वो हम कराएंगे। अब इन दोनों ममालिक ने वजाहत से बता दिया है कि हम अमेरिकन तसल्लुत से अब निकल रहे हैं और हमें और मंडियां चाहिए, हमें और ये मैं आपको इन दो मुल्कों का बता रहा हूं। हर मुल्क का अपना अपना एंगल है। पाकिस्तान का एंगल वाजे होगा कुछ अरसे के बाद, जब हम पूरी तरह से देख लेंगे कि हमें इसमें इंडिया का बीच में एंगल नहीं है, इसको भूल जाइए। हमने ये देखना है कि हमें बहसियत एक मईशत के क्या इसमें कोई माशी फैसला होता है। डॉलर के खिलाफ पाकिस्तान नहीं है। और एक अहम बात आपको इसमें बताऊं कि ये जो एक्सरसाइज अभी शुरू हुई है या हो रही है, उसमें ये बड़ा जरूरी है कि कोई ऐसी बात ना की जाए कि हमारे ताल्लुकात वेस्ट के साथ, यूरोपियन यूनियन के साथ, अमेरिका कनाडा के साथ, न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया के साथ, और देखना यह होगा किसी एक दिन अगर जावेद साहब आपको पता लगता है कि यूरोप के किसी मुल्क ने ब्रिक्स ज्वाइन की है, हाँ, ये तो उस दिन मैं आपके साथ पूरा प्रोग्राम करूंगा। बहुत इंटरेस्टिंग बात आपने की है। ये तो बिल्कुल एक नई बात हो जाएगी कि यूरोप का कोई मुल्क जो है वो फिर ब्रिक्स ज्वाइन करेगा, जिसकी तरफ निशानदेही की है नजमुल साकिब साहब ने। एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर बाकर मलिक साहब, आप बताइए, ये एक अहम डेवलपमेंट हुई है कि ब्रिक्स ने बाकायदा दावत दी है 6 ममालिक को, जिनमें ईरान भी है, सऊदी अरब भी है, मुत्तहिदा अरब अमारात भी है, बाकी ममालिक के अलावा। हम जो सवाल उठा रहे थे कि ये जो नई पेशरफ्त है ये कितनी अहम है इस खित्ते के हवाले से भी, और फिर ये जो ममालिक जिसकी तरफ एम्बेसडर साहब ने भी इशारा किया कि अब जो है वो जाहिर है हर मुल्क अगर इसका हिस्सा भी बनता है तो वो अपने मफादात को देख रहा है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की अगर आप फॉरेन पॉलिसी की बात करें ओवरऑल, तो शुरू से लेकर आज तक ना पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को 4 मेन चैलेंजेस हैं जो हमेशा इग्नोर किया जाता है। पहले तो चीज़ है इकोनॉमिक डिप्लोमेसी, जिसको हमने कम्प्लीटली इग्नोर कर दिया, और क्योंकि ये ग्लोबलाइज वर्ल्ड है, टेक्नोलॉजी का वो है, क्योंकि अब वार वो प्रायोरिटी नहीं रही है, चाहे वो मेजर पावर्स हों या आपकी रीजनल पावर्स हों। उनके लिए आप रशिया और यूक्रेनियन को देखते हैं तो वो इससे भी वाज़ेह होता है कि वार कोई किसी चीज़ के लिए ना वो प्रायोरिटी नहीं रही। तो पाकिस्तान ने एक तो ये अपनी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी को टोटली इग्नोर कर दिया है। सेकंड जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू रहा है हमेशा से वो कि इकोनॉमिक डिप्लोमेसी के अलावा बैलेंस अप्रोच कभी नहीं रही उनकी। या तो वो वेस्ट की तरफ चले जाते हैं, या वो चाइना की तरफ है, या रशिया की तरफ है। मतलब एक जैसे इंडिया है ना, इंडिया को देखें एक बैलेंस अप्रोच रही है हमेशा, रशिया के साथ ट्रेड भी कर रहा है, अमेरिका के साथ उसकी एक स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप भी है। इसी तरह पाकिस्तान ने अपने फॉरेन पॉलिसी को कभी इसी तरह एग्जीक्यूट भी नहीं किया। और चौथा जो इशू है वो पाकिस्तान का अपने एक न्यूक्लियर जो स्टेटस है ना, इसको कभी पाकिस्तान ने कैश ही नहीं किया कि हमने एक ग्लोबल पॉलिटिक्स के अंदर या ग्लोबल वर्ल्ड के अंदर अपना एक इन्फ्लुएंस कैसे शो करना है। अब इस खत्ते के अंदर क्या रीजन है, क्योंकि देखें जब यूनाइटेड नेशन की फॉर्मेशन हुई थी ना, उसका सबसे बड़ा मकसद ये था कि दुनिया के अंदर पीस को प्रमोट करना है, वार को प्रिवेंट करना है। बट ग्रेजुअली स्लोली यूनाइटेड नेशन का रोल उसी तरह नहीं है जिसकी वजह से ये क्रिएट किया गया था। अब ये ब्रिक्स है ना, ये सिर्फ आप इसको इकोनॉमिक एंगल से ना देखें। आजकल जितनी भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं वो बेसिकली एक फोरम प्रोवाइड करती हैं ताकि उसके जो मेंबर स्टेट हैं उनके साथ मिलकर कोई नेगोशिएशन की जाए, उनकी कोई डिस्प्यूट है उनको सेटलमेंट की जाए। अब ये ब्रिक्स जो है ना, सिर्फ इसको ये कह देते हैं कि ये ग्लोबल साउथ है या साउथ की एक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन है या इस तरह की, वो आप बेसिकली इसको यूज़ करती हैं। लेकिन ब्रिक्स का जो सबसे बड़ा उस लोगों ने इग्नोर कर दिया, एक तो ये कि जिन्होंने कहा कि डी डॉलराइजेशन की तरफ हमने वो बेसिकली वो करना है कि जो हमने अपनी इकॉनमी को आल दो कि ये इतना जल्दी नहीं होगा, ये ग्रेजुअली होगा, स्लोली होगा, कि हो सकता है इसमें एक 10 साल 12 साल लग जाए। फिर सेकंड जो इसका बेसिकली ये है कि जो फ्यूचर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, अब इस रीजन को देखें तो इस रीजन का जो सबसे बड़ा इशू है वो इकोनॉमिक है। आपकी पॉवर्टी, इकोनॉमिक क्राइसिस है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं है।
अब इसमें चाइना, अब इस ब्रिक्स के अंदर दो मेजर पावर, एक तो ये कि देखें रशिया जो है ना रिसर्जेंस एक रीगेनिंग कर रहा है वो अपनी पावर को। सेकंड, चाइना की इकॉनमी देखें, इंडिया देखें, इसमें दुनिया के सबसे दो ऐसे ममालिक है जो पॉपुलेशन के लिहाज से दुनिया में से उसमें आ जाते हैं। फिर इनका जीडीपी ग्रोथ देखें। अब आईएमएफ ने तो ये प्रिडिक्ट किया है कि जो आने वाले दिनों में ये ब्रिक्स है, ये दुनिया का तकरीबन मोर देन 55% जो है ना जीडीपी यहाँ से जनरेट ये होगा, ब्रिक्स से होगा। लेकिन मैं इसको कहता हूँ मोर देन 70%। जब ये इकोनॉमिक ग्रोथ इतनी बढ़ रही है, ये आपको फ्यूचर अपॉर्चुनिटी इतनी ज़्यादा पड़ रही है, तो ये जो इस खित्ते का सबसे बड़ा इशू है वो आपका एक इकोनॉमिक क्राइसिस है। चाहे कोई भी स्टेट हो, वो बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो, या ईरान हो, या अफ़गानिस्तान हो, तो इन सब स्टेट्स को, या इवन ये जो भी कहते हैं ना पाकिस्तान ने फॉर्मल किसी किस्म की कोई इन्विटेशन नहीं देनी चाहिए। क्यों नहीं देनी चाहिए? आप अपनी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी को प्रमोट तो करें, आप अपनी इकोनॉमिक जो आपकी चैलेंजेस हैं उनको किसी फोरम के ऊपर डिस्कस करेंगे तो ही ये चीज़ें आएंगी ना। अब ये भी इशू उठता है कि जी यहाँ पर जो है ना अगर पाकिस्तान ने एक एप्लीकेशन देती है तो उसको इंडिया वीटो कर देगा। और ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, ये सिर्फ चाइना नहीं चाहता, रशिया भी चाहता है कि पाकिस्तान इस फोरम को ज्वाइन करे उसमें से। अगर इंडिया वीटो करता है तो आपने भी ओआईसी में अपना रोल अदा किया कि इंडिया भी मेंबरशिप लेना चाह रहा था। सो जब एक इंटरनेशनल फोरम होता है या एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन होती है, उसको आप सिर्फ एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन ना देखें कि उसका पर्सपेक्टिव जो ना एक इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव है, उसके ओवरऑल देखें उसके बेसिकली पर्पज़ ये। अब ये जो ब्रिक्स है आप देखें उन्होंने अपनी एक जो है ना जो न्यू डेवलपमेंट बैंक बनाई है, उसके अंदर उसका काम ये है कि जो मेंबर स्टेट्स हैं उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको आपने डेवलप करना है। इसके अलावा उनको असेस्ट करना है आईटी के अंदर, माइनिंग के अंदर, और इसके अलावा कोई ऐसा डिस्प्यूट है तो आपने इसके अलावा भी आपने रिजॉल्व करना है। ठीक है। तो इस वजह से ये मेरे ख्याल में जितना भी इशू है ना इस रीजन के अंदर वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इकोनॉमिक से रिलेटेड। जी नजम साहब, आप कुछ ऐड करना चाहें? मैं सिर्फ ये कहूँगा कि 55% अगर ये बन जाती है पूरी आबादी या जीडीपी बन जाती है, और ये कहना कि जी ये जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट फोरम इस वजह से है, तो जावेद यूनाइटेड नेशन में तो 100% है। उसमें तो सारी की सारी दुनिया के जो ममालिक हैं 200 से ज्यादा, वो सारे के सारे मेंबर्स हैं। तो कर क्या लिया है उन्होंने? बहुत से तो मामला सिर्फ ये कहना कि जी जिस तरह G20 की बात होती है, बताते हैं जी G20 में इतने ममालिक हैं, इतनी जीडीपी है, भाई वो इंडिविजुअल कंट्रीज की है। दूसरी एक वजाहत बड़ी जरूरी है, इन्होंने बहुत बड़े अच्छे तरीके से इनकम्पस किया चीज़ों को। फॉरेन पॉलिसी के बारे में जो अभी बात हुई है ना कि हमें इकोनॉमिक डिप्लोमेसी या उसमें सिर्फ न्यूक्लियर पे मैं बात करना चाहूँगा। देखिए हमारा जो न्यूक्लियर जो स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं ये हमने जीडीपी बढ़ाने के लिए नहीं किया हुआ कि हम इसको कैश कराएं, इसको जो है वो हम इसको एज अ थ्रेट या एज अ डिटरेंट, सिर्फ सवाए इसका है कि 1998 मई में हमने इसको किया इसलिए कि बैलेंस ऑफ पावर जो है साउथ एशिया में वो हिल गया था, बिल्कुल हिल गया। और वो इंडिया की वजह से हिला था। और सीधे सीधे से हमारे अज़ाइम हैं कि हमने अब, और इसी की वजह से नोट कीजिएगा कि 1998 मई से लेके आज तक हालात दाएं बाएं हुए हैं। कोई अभी नंदन आ जाता है और कभी कोई यानी दाएं बाएं कुछ शरारतें हो जाती हैं एलओसी पे, लेकिन फुल फ्लेज वॉर क्योंकि इंडिया को अभी पता है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब ये फॉरेन पॉलिसी का जो है ना ये वाला एंगल कि इकोनॉमिक डिप्लोमेसी जो है वो उसमें नहीं, एज अ बहसीत सफीर के मैं आपको बता सकता हूं 11 मुल्कों में मैंने सफारती असनाद पेश की हैं। दुनिया के 11 ममालिक में मैं सिर्फ सफीर रहा हूं, इसके अलावा बाकी जो है वो जूनियर लेवल पे काउंसलर, फर्स्ट सेक्रेटरी। मेरी पहली हिदायत जो मुझे वजीर आजम से मिलती थी उस वक्त के जो भी थे या सदर पाकिस्तान से, उसमें ये होता था आपने इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लानी है, आपने जॉइंट वेंचर जो है वो ये करना है, इकोनॉमिक जो है डिप्लोमेसी इज नंबर 1 प्रायोरिटी, और नंबर 2 पे था कि ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हैं उनका आपने ख्याल करना है। लिहाजा मैं इससे थोड़ा सा इत्तेफाक नहीं करता कि ये कहा जाए कि जी इकोनॉमिक, हाँ अब नजमुस साकिब ने तो वहां से इन्वेस्टर्स भेज दिए, ठीक है, अब वो यहाँ आते हैं और हालात देखते हैं, यहाँ पे रेपिज्म का शिकार हो जाते हैं। ये बताइए, ठीक है, जब आपको ये पता लगे इन्वेस्टर आपसे कहता है जी कि ये पैसे मैं वापस भी लेके जाने ने कोई तरीका भी, तो उस वक्त नजमुस साकिब क्या करेगा? बिल्कुल। लिहाजा इस इकोनॉमिक डिप्लोमेसी को आपने अपनी डोमेस्टिक पॉलिटिकल और जो आपकी सियासी और यानी वो जो हिसाब किताब ये हैं उनमें देखना है, क्योंकि फॉरेन पॉलिसी इन वन लाइनर आपको बताता हूं, फॉरेन पॉलिसी हवा में कोई चीज नहीं होती।
Foreign policy is the depiction of the entire situation which is emerging from your own country. Political, economic वगैरह. बिल्कुल बिल्कुल ठीक. अच्छा, ये एक अगला जो सवाल है वो मंसूर साहब के लिए भी आपके लिए भी यही होगा कि हमने जो बात की, जो इब्तिदाई तासुर ये निकला कि ब्रिक्स जो है वो जो जिन मकासद की बुनियाद पर उसका क़याम अमल में आया था, उसकी तरफ या उसके हुसूल की तरफ उसका जो सफ़र है वो निस्बतन सुस्त है. ये जो नए ममालिक शामिल होते हैं और जिसकी तरफ मंसूर जाफ़र साहब, नजमुल साकिब साहब ने भी इशारा किया कि मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब थोड़ा सा ये अपने आप को रीजनली पोजीशन भी कर रहे हैं अमेरिका के हवाले से. और फिर हमने देखा भी कि गुज़श्ता दिनों में, गुज़श्ता कुछ सालों में या महीनों में अमेरिका और सऊदी अरब के ताल्लुकात, तो आपको लगता है कि नए ममालिक के आने से कुछ बेहतरी हो सकती है? फिर हम देख रहे हैं कि एक तनाज़ात चल रहे हैं, रूस यूक्रेन की वजह से रूस के ऊपर पाबंदियां लगीं, उसमें रूस भी यही यकीनन सोच रहा होगा कि ये जो फोरम है कम से कम इसको इकनॉमिकली इसको मुतहर्रिक किया जाए. यकीनन इन नए ममालिक की जो शमूलियत है इस फोरम में उसके अपने असरात हैं, और ख़ास तौर पे इन ममालिक की जो अपनी इंटरनल इकनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन जो है उसको हमें ज़रूर मद्देनज़र रखना चाहिए. ख़ास तौर पे सऊदी अरब जिस अंदाज से अपनी मईशत को तेल की जो पैदावार है उससे डिटैच करते हुए दीगर जो अल्टरनेटिव ज़राए हैं उनकी तरफ रुजू कर रहा है, और जिस अंदाज से उन्होंने एक अपनी बड़ी लॉन्ग टर्म 2030 विज़न जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई है. तो और इसी तरीके से जो यूएई का ख़त्ता है उन्होंने भी जिस तरीके से अपने आप को मुख्तलिफ़ इलाकाई तनाज़ात, ख़ास तौर पे जो मशरक़ वस्ता का जो एक मैं समझता हूँ सुलगता हुआ मसला फ़लस्तीन है, उससे अपने आप को एक लिहाज से अलग करने के लिए जिस अंदाज से इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात की राहें जो है वो बढ़ाई हैं, तो ये मैं समझता हूँ कि एक ऐसे उनके इंडिविजुअल यानी आप कह लीजिए सफारती एजेंडाज़ हैं या जो उनके सिचुएशन है, और ऐसी सिचुएशन को हम इससे सरफ़ नज़र नहीं कर सकते. हमें यकीनन अगर इस फोरम को जिस तरीके से इसके लिए एक लार्जर एजेंडा जो है वो जहन में है, इसके चाहे वो मुतारफ़ कराने वाले या इसको फॉलो करने वाले जितने भी लोग हैं, तो हमें इन ममालिक की जो इंडिविजुअल ख़ास तौर पे ईरान के हवाले से जो मामलात हैं और सऊदी अरब के मामलात जो हैं वो अब एक नई शुरुआत का पता दे रहे हैं हमें. और जिस तरीके से हमारे दीगर पैनलिस्ट ने ख़ास तौर पे इशारा किया कि इस फोरम को हम एंटी अमेरिकन या अमेरिका की जो डी डॉलराइजेशन की या उसके जो डॉलर को शिकस्त देने की पॉलिसी के रेफरेंस में ना लें, लेकिन इस हकीकत से भी इनकार मुमकिन नहीं है कि इस वक्त जिस अंदाज से अमेरिका ने ख़ास तौर पे इन ममालिक के जो इक्तिसादी एजेंडाज़ हैं उस पर असरानंदाज होने की कोशिश की है, और बिलखुसूस सऊदी अरब को जिस अंदाज से सिक्योरिटी थ्रेट्स या इस नौइयत की चीज़ों के साथ जो है वो एक्सपोज़ किया है, मैं समझता हूँ ये जो ईरान और सऊदी अरब अप्रोचमेंट है ये बुनियादी तौर पे उसी यानी अमेरिका की एक जो डिप्लोमेटिक डिच है उस ख़ास तौर पे सऊदी अरब के लिए, ये उसका शाखसाना है. और इसी वजह से इन दो यानी आप कह लीजिए मुखासमाना जज्बात रखने वाले ममालिक जो हैं, मुआनदाना जज्बात रखने वाले ममालिक जो हैं, उन्होंने अपने मामलात जो है वो दुरुस्त किए हैं, उनमें रिप्रोचमेंट पैदा की है, और अब एक नई शुरुआत जो है और अपने तमाम तनाज़ात को बुला के नई सफारती शुरुआत का आगाज़ किया है, जिसमें इन मुल्कों में एक दूसरे के यहाँ सफारत खाने जो हैं वो खुले हैं, और फिर इसी तरीके से आगे जो उनका इक़्तिसादी एजेंडा है वो इस खत्ते के. और यहाँ पे यकीनन जो चीन है, चीन जिस अंदाज से अपनी तवानाई की ज़रूरतों के लिए इस वक्त जो है वो इस खत्ते को ख़ास तौर पर सऊदी अरब और यूएई को देख रहा है, मैं समझता हूँ, और उसे जिस अंदाज से ऑफ़र की गई है कि वो अपनी मकामी करेंसी में भी वो इनसे तेल जो है वो ख़रीद सकते हैं, और इसी तरीके से रूस की तरफ से जो अपना तेल जो है वो इंडिया को अगर रूबल्स में फ़रोख्त किया जा सकता है, तो मैं समझता हूँ ये एक लिहाज से वो जो डी डॉलराइजेशन का एक थिंकिंग मौजूद है बैक एंड पे ब्रिक्स के, वो किसी न किसी अंदाज में हमें रिफ्लेक्ट होती नज़र आ रही है. और अब आगे चलकर महसूस ऐसा हो रहा है कि वाकई ही जो
جو اس برکس کا جو بنیادی ایجنڈا تھا خاص طور پہ تجارت اور معیشت کے حوالے سے اور باہمی تعاون کے حوالے سے، وہ میں سمجھتا ہوں اس وقت تک شرمندہ تعبیر شاید نہ ہو سکے جب تک جو اس فورم کے کمزور ممالک ہیں یا نسبتاً کم ترقی یافتہ ممالک ہیں، ان کو ایک لحاظ سے سپورٹ نہیں دی جاتی. اور اس کے لیے اس وقت فی الوقت جو میکانزم میری ناقص رائے میں کہیں دکھائی دے رہا ہے تو وہ اسی صورت میں ہے کہ اپنی جو مقامی کرنسیز ہیں اس کے اندر تجارت کا جو راستہ ہے وہ کھولا جائے، تاکہ جس انداز سے امریکہ مختلف پابندیاں عائد کر کے خاص طور پہ چین جیسی ملک جو اس کی اکنامک ترقی ہے اس کی راہ میں رکاوٹیں بننا چاہتا ہے یا رکاوٹیں ڈالنا چاہتا ہے، یقیناً چین کے پاس اس کے بیسیوں آلٹرنیٹ موجود ہیں. وہ اپنی جو برآمد ہے اس کو کسی تیسرے ملک کو بھیج کر اور وہاں سے وہ چیزیں جو ہے وہ امریکہ کو بھیج سکتا ہے. اگر آج امریکہ چین کے ساتھ اقتصادی پابندیاں جو ہے وہ عائد کرتا ہے تو یہ ایک یعنی بڑی مختصر سی دنیا ہے جسے آپ گلوبل ولیج کہتے ہیں، تو اس کے مختلف میکانزم اپنی جگہ موجود ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو فوڈ فار تھاٹ برکس کے فورم پہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے یہ بہت ہی خوشائند ڈیولپمنٹ ہے اور اس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. اور یہ جو ممالک چاہے وہ یو اے ای ہے، ایران ہے، اس میں مصر کو بھی شامل کر لیا گیا ہے، یقیناً اس کا تعلق افریقہ سے ہے اور لیکن کیونکہ وہ عرب ملکوں کے حوالے سے ایک اپنی اس کی ساکھ ہے اور خاص طور پہ جو خطے کی ریجنل پالیٹکس ہے، یعنی اگر ہم بات کر رہے ہیں کہ لانگ ٹرم جو ڈپلومیسی ہے خاص طور پہ اس خطے کی، تو اس میں مصر کا کردار جو ہے اس کو آپ صرف نظر نہیں کر سکتے. مصر وہ پہلا ملک ہے کہ جس نے اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ اپنے تعلقات بڑھائے، اور اسرائیل کے تعلقات بڑھانے کی جو بنیادی وجہ تھی وہ مصر کی اپنی معیشت اور اپنی جو دیگر اقتصادی صورتحال تھی، جس کی وجہ سے مصر کو جو سیکیورٹی تھریٹ اسرائیل کی طرف سے تھا جنگوں کی شکل میں وہ اپنی جگہ موجود تھا، لیکن اس کی جو اپنی معیشت جس انداز سے ڈاواں ڈول تھی اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بعد جس طریقے سے مصر کو بہت زیادہ اکنامک بیل آؤٹ ملا، ان کے قرضے معاف کیے گئے، تو آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ مختلف سفارتکاری کے پلیٹ فارمز پہ خطے کے دیگر ممالک جن میں سعودی عرب بھی شامل ہے، جن میں پاکستان بھی شامل ہے، انہیں بھی اسی قسم کے سبز باغ جو ہیں وہ دکھائے جا رہے ہیں تاکہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ ایک رائے عامہ جو ہے وہ ہموار کی جا سکے. لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ان ممالک جنہوں نے خاص طور پہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات استوار کیے ہیں، بالخصوص یو اے ای، مصر یا اس کے بعد اردن، وہاں کیا آج ہن برس رہا ہے؟ وہاں آج بھی اسرائیلی سفیر جو ہے وہ ایک عام شہری کی طرح یا ایک عام ڈپلومیٹ کی طرح اس انداز سے ان کے ملکوں میں نقل و حرکت نہیں کر سکتا، اس لیے کہ وہاں یہ فیصلے جو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے کیے گئے ہیں یہ صرف اور صرف حکومتی سطح پہ یا ایکلن آف پاورز میں کیے گئے ہیں، اس کا عوام کے ساتھ یا ان کے دلوں کے حالات کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. اسی وجہ سے کہہ رہے ہیں ہمیں بہرحال جو خطے کے تنازعات ہیں اصل مسئلہ تو ان کا ہے، اس سے ریزالو ہونا چاہیے. تعلقات بنائے جا رہے ہیں مختلف ممالک اسرائیل کے ساتھ، لیکن اس خطے کا جو سب سے بڑا مسئلہ مڈل ایسٹ کا وہ یہی ہے کہ فلسطین جو ہے وہ ایک نئی ریاست کی شکل میں اسے تسلیم کیا جائے، یہ آزاد ریاست کے حیثیت میں تسلیم کیا جائے، یہ اہم معاملہ ہے. گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا، بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں. پروگرام میں شہر میں کچرے کے ڈھیر جمع ہو رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہا یہ کچرا کہاں سے آ رہا ہے. اس شہر کو کوڑے کا ڈھیر بنانے کا پلان کام کر رہا ہے. ارے آپ رہائشی علاقے میں کچرا کیوں پھینک رہے ہیں؟ بھاگو یہاں سے، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. ایکٹیویٹ ٹریش مانسٹر.
پروگرام میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات وہی نجم ثاقب صاحب جو ہم کر رہے تھے ایک تو تنازعات کے حوالے سے, دوسرا جو اس وقت جو برکس ہے وہ دنیا کی آبادی کا 40% ہے, مگر عالمی معیشت میں اس کا جو حصہ ہے وہ 1/4 ہے. پھر ہم جو بات کر رہے تھے کہ اس طرح سے وہ کنٹریبیوٹ نہیں کر سکے, سری لنکا, بنگلہ دیش, ان میں کرائسس آیا, IMF نے ہی مدد کی, جو برکس کا بینک تھا نیو ڈیولپمنٹ بینک وہ اس طرح سے پرفارم نہیں کر سکا, نہ ہو سکتا ہے اس کے پاس وسائل نہ ہو. ان ملکوں کے شامل ہونے سے آپ کو لگتا ہے کہ کچھ اسٹرینتھننگ ہوگی, بہتری آئے گی معاملات کو, اور ایک بڑی تصویر کے اندر تنازعات کا حل, یہاں دیکھیں نا مسئلہ کشمیر ہے, وہاں فلسطین ہے, اصل مسائل نہیں ہے. تو دیکھیے صرف اگر آپ یہ فیکٹ ہی لے لیں کہ برکس کے 14 برس جو ہیں اس میں ابھی 2 دن پہلے اعلان ہوا ہے کہ 6 ملک اور آئیں گے. ٹھیک, اور مجھے یہ پتا ہے کہ 20 کے قریب ممالک جو ہیں وہ ٹوکن لے کے کھڑے ہوئے ہیں. تو ایک ایسا فورم یا ایک ایسا ملٹی لیٹرل آپ کا ادارہ ہے یا جو بھی یہ حساب کتاب بن رہا ہے جس کے خد و خال ابھی بن رہے ہیں, تو اس سے یہ توقع رکھنی کہ جی وہ دیکھیے جب آپ اینٹیں بنیادیں بناتے ہیں کسی مکان کی, ابھی آپ نے بنیادیں رکھی ہیں اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں جی کہ کچن میں مینیو کیا ہوگا اور کچن چل کیوں نہیں رہا. بابا ابھی تو شروعات ہوئی ہیں, لیکن یہ شروعات جو ہیں یہ بڑی خوشائند ہیں. یہ شروعات جو ہیں, اور خاص طور پہ یہ جو 6 ممالک بیچ میں آئے ہیں, اور مجھے یہ پتا ہے کہ 1 جنوری 2024 سے 1 جنوری 2024 سے یہ سارے ممالک باقاعدہ طور پہ برکس کا حصہ بن جائیں گے. پتہ نہیں اس کا نام کیا ہوگا, کیونکہ اس پہ جو ابھی تک برکس تھا وہ یعنی پہلے جو ان کے لیٹرز ہیں ان پہ تھا. ابھی تو اس کی باتیں ہو رہی ہیں. اب اس پہ اگلے سال جب یہ برکس کی میٹنگ ہوتی ہے جس میں ایران, ایجپٹ, ایتھوپیا, UAE, سعودی عربیہ یہ بھی شامل ہوں گے, اس طرف چین, روس, انڈیا, یعنی ساؤتھ افریقہ, برازیل وغیرہ بھی شامل ہوں گے. ہو سکتا ہے یہ کوئی فیصلہ کریں. ٹھیک, لیکن ایک بات طے ہے کہ ان 14 برسوں میں جو آپ نے بات کی ہے بالکل 100% درست ہے. ان 14 برسوں میں ہر ڈیکلریشن جو کسی سمٹ میٹنگ کے بعد آپ نے یعنی وہ جاری کرتے ہیں نا سربراہان مملکت, اور اس میں کہتے ہیں جی کہ ہم اس پہ کنسرن ظاہر کرتے ہیں, اس پہ اس کو یہ کرنا چاہیے, ہیومن رائٹس پہ یہ ہوگا. کشمیر کی بات باقاعدہ طور پہ پچھلے میں ہوئی, اس میں افغانستان کے بارے میں پچھلے میں ہوئی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سال گزرنے کے بعد بھی اگر آپ بتا نہیں سکے کہ آپ کی پروڈکٹیوٹی یا امپلیمنٹیشن لیول جو ہے, تو ہم یہ بجا طور پہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی یہ نیسنٹ سٹیج میں ہے, ابھی نو مولود ہے یہ, اور ابھی یہ اس میں حساب کتاب ابھی اور آئیں گے. ایک چیز بڑی وضاحت سے یہاں میں بتا دوں کہ انڈیا کے پاس ایز سچ برکس میں ویٹو پاور نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ویٹو پاور کا جو لفظ ہے وہ ہم استعمال کرتے ہیں P5 میں, یونائٹڈ نیشنز میں, جس میں کہ وہ جو 5 ممالک ہیں وہ کسی بھی چیز کو وہ ویٹو کر سکتے ہیں. ہاں, انڈیا رکاوٹ ضرور ڈالے گا, لیکن ہم SCO کے ممبر نہیں بنے. بالکل صحیح, ہم SCO کے ممبر بنے, اور اب یہ دیکھیے کہ یہ بھی بہت بڑا, اس میں بھی روس ہے, اس میں بھی چائنا ہے, اس میں بھی انڈیا, پاکستان وغیرہ, اور یہ جتنی سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں ساری بدرجہ یتم موجود ہیں. اس میں تو انڈیا کچھ نہیں کر سکا. انڈیا تو یونائٹڈ نیشنز میں ہمارا کچھ نہیں کر سکا. تو انڈیا کو, اور ایک بات بڑی اور یعنی وضاحت بڑی ضروری ہے کیونکہ آپ کے لاکھوں دیکھنے والے جو ہیں نا, دیکھیے بحیثیت سفارتکار کے میں آپ کو بتاؤں, میں نے دنیا دیکھی ہے. سفارتکاری میں ہمیں ایک پرابلم آتی ہے جب پاکستان کا مقابلہ کر دیا جاتا ہے انڈیا کے ساتھ. ٹھیک, مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہم انڈیا کے ساتھ کیوں اتنے فکسیٹڈ ہیں, ہم انڈیا کو کیوں اتنا سمجھتے. مثال کے طور پہ ابھی وہ چاند پہ پتہ نہیں گئے ہیں نہیں گئے ہیں, آج کل تو فوٹو آپ سے اتنا ہوتا ہے, مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا چلو جی وہ گئے ہیں, تو اس میں پاکستان کا مقابلہ ان کے ساتھ کیسے ہے. پاکستان تو ابھی دیکھیے, ہندوستان صدیوں سے ہندوستان ہے, میرا ملک ابھی صرف 76 سال کا ہے. آپ کس چیز سے مقابلہ کر رہے ہیں. ہمیں تو زبردستی اس مقابلے میں ڈالا گیا 1948, 1965, 1971 میں. سب سے پہلے ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے. بالکل ٹھیک, انڈیا جو بھی کر رہا ہے اس کو کرنے دیجئے. جب ہماری طرف میلی نظر سے دیکھے گا تو میرے آرمی چیف نے مجھے کہا ہے کہ جی وہ پھر دیکھی جائے گی. ڈاکٹر واقع ملک صاحب, بن سکتا ہے یہ آغاز ہے, اس کا اثر بھی ہوگا, اس کا انفلوئنس بھی ہوگا اس فورم کا.
جی بالکل ہوگا، کیوں نہیں ہوگا. اب دیکھیں اگر انفلوئنس ہوگا تو یہ جو رشیا ہے یا چائنا ہے یا انڈیا ہے یہ اتنی کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ کنٹریز کو شامل کیا جائے. اور جس طرح امبیسڈر صاحب نے بات کی تھی نا کہ یونائٹڈ نیشن نے کیا کر لیا، دیکھیں یونائٹڈ نیشن کا سٹرکچر اور برکس کا سٹرکچر اس میں تھوڑا ڈفرینس ہے. سو اس کا یہ کہنا کہ یہ ابھی بن رہا ہے، دیکھیں یہ ایک سیٹ اپ تو انہوں نے بنا دیا ہے ٹھیک کہ بینک بھی بنا دیا انہوں نے، اس کے بعد انہوں نے بیسکلی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے یا انہوں نے وہ بھی ڈیفائن کر دیا انہوں نے. اس کے علاوہ اگر یہ اس کا انفلوئنس نہ ہوتا اس میں تقریباً 20 یا 30 کنٹریز جو ہے نا وہ ٹوکن لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے بھی اس میں انٹر ہونا ہے، ہم نے بھی اپنی اس کے اندر ممبرشپ لینی ہے. اس کا مطلب ہے یہ ایک پوری دنیا کے اندر نا یہ برکس کا ایسا ایک انفلوئنس بن رہا ہے جس کی وجہ سے باقی جو جتنے بھی ڈیولپنگ کنٹری ہیں ان کو بھی یہ اپیل کر رہے ہیں. اور اس کے بعد سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو جب سعودی عربیہ کی یہاں پر انٹری ہوئی تو اس میں تو دنیا کے دو ایسے ممالک ہے جو ایک جو ہے دنیا کا سب سے بڑا امپورٹر ہے آئل کا، دوسرا ایکسپورٹر ہے. تو وہ اس میں دیکھ لیں نا، تو اس کو یہ نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے، وقت بھی ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر باقر ملک صاحب، نجم الثاقب صاحب آپ کا، اور منصور جعفر صاحب آپ نے بھی ہمیں لاہور کیا، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ دنیا میں جتنے بھی نئے الائنسز بن رہے ہیں یا مؤثر الائنسز موجود ہیں جس کا پاکستان حصہ ہے یا پاکستان نے اس پہ نظر رکھی ہوئی ہے، پاکستان اپنی خارجہ پالیسی کے ذریعے سے بہت کیئرفلی ان تمام معاملات کو دیکھ رہا ہے. اور ابھی ہم نے دیکھا کہ برکس کے حوالے سے پاکستان کی وزارت خارجہ کی وضاحت بھی سامنے آ چکی ہے کہ پاکستان نے کوئی ایسی باقاعدہ درخواست نہیں کی ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ چین اس بات کی خواہش رکھتا ہے کہ پاکستان اس کا حصہ بنے. پاکستان اپنا ہر فیصلہ اپنے مفاد کے مطابق کرتا ہے. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.